وبسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى مسجد الأقصى التي باركنا حوله لنريه من آياتنا. ایک صلوات پر دے محمد وآلہ اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی جمیع الانبیاء والمرسلین لا سیما علی سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد. والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين بهم نتولى ومن عدائهم نتبرأ إلى الله تعالى. قال الله تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يطلو عليهم آياته ويذكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صلوات برد محمد الله وبسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى مسجد الأقصى التي باركنا حوله لنريه من آياتنا. ایک صلوات پر دے محمد وآلہ محمد. آپ حضرات کی خدمت میں دو عظیم مناسبتوں اور دو عظیم عیدوں کے سلسلے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. دو عیدیں ہیں آج کی شب سے منسوب. پہلی عید جو ہے اس عید کا تعلق صلوات پڑھ دیں محمد پہلی عید جو ہے وہ عید مبعث ہے. مبعث مبعث یعنی رسول کو بھیجنا. جس دن رسول کو مبعوث کیا گیا ہو یہ عید اس عید سے متعلق ہے کہ جس دن ویسے تو ہمارے پیغمبر پاک نبی تھے. کنت نبیا العادم بین الماء والطین. میں نبی تھا جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام مراحل خلقت کو طے فرما رہے تھے. ابھی آب و گل کے درمیان میں تھے. میں اس وقت بھی نبی تھا لیکن بطور رسمی آغاز نبوت حضور سرور کائنات کے لیے جو شروع ہوا وہ 27 رجب کو حضور سرور کائنات کے اوپر قرآن کی سب سے پہلی آیت نازل ہوئی. صلوات پڑھ دے محمد باب. اگرچہ ہمارے علاقوں میں ہماری تہذیب اور فرہنگ میں شب معراج کو بہت اہمیت دیتے ہیں لیکن میری حقیر کی نظر یہ ہے کہ شب معراج جو ہے عید مبعث کی شاخوں میں سے ایک شاخ ہے. یعنی اگر حضور کی رسالت کا آغاز نہ ہوتا تو معراج جیسی کوئی شب رسول کی زندگی میں نہ آتی. لہذا معراج سے کہیں مہم شب مبعث ہے. اور کیا حسن اتخاب ہے کہ پروردگار عالم نے گرچہ یہ دو واقعے الگ الگ زمانوں میں ہوئے مبعث اور معراج
البتہ فاصلے زمانی زیادہ سے زیادہ سال دو سال کا ہے، دونوں مکے میں پیش آئیں، لیکن سب سے پہلے آپ مبعوث ہوئے، یعنی آپ پر قرآن نازل ہوا، آپ کی نبوت کا آغاز ہوا، اور اس کے بعد آپ کو پروردگار عالم نے سیر آسمانی کرائی. حقیقت بعثت اس وقت تک سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک ہم دنیا کے ماحول کو نہ سمجھ لیں. اور وہ جو اسلام کا سب سے بڑا متخصص اور اسپیشلسٹ ہے، یعنی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، میں نہج البلاغہ کے چند جملات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. آپ دیکھیے کہ مولا علی بعثت کو، یعنی عید نبوت، بعثت یعنی عید نبوت، عید نبوت کو کس طریقے سے حضرت امیر علیہ الصلوۃ والسلام دیکھتے ہیں. ایک صلوات پڑھ دے محمد وعلی آل محمد. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے نہج البلاغہ کا جو پہلا خطبہ ہے، اس پہلے خطبے کو میں خلقت عالم، زمین و آسمان کی خلقت، فرشتوں کی خلقت، اس کے بعد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی خلقت، اور پھر آدم علیہ السلام کی نسل میں نبوت کا سلسلہ شروع کرتے ہوئے حضرت امیر علیہ السلام یہاں تک پہنچتے ہیں، یعنی عالم کی خلقت، زمین، آسمان، سمندر، دریا، فرشتے، ملائک، لوح، قلم، تمام چیزوں کو بیان کرتے ہوئے آدم علیہ السلام پہ آتے ہیں کہ آدم کو اللہ نے کیسے پیدا کیا. صلاحی ایک الگ بحث و علمی بحث ہے جو اس وقت ہماری اس مجلس یا اس نشست میں گنجائش نہیں ہے، چونکہ دو مناسبتیں ایسے ہی ہیں، دس منٹ، بارہ بارہ منٹ، پندرہ منٹ، دونوں میں عرض کرنا ہے. حضرت امیر علیہ السلام یہاں آ کے رکتے ہیں، کہتے ہیں الا ان بعثا، حضرت آدم سے سلسلہ شروع ہوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت رسول گرامی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں 500 سال کا فاصلہ ہوا. اس کو دور فطرت کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ غضبناک ہو گیا تھا انسانوں کے اوپر کہ ہم نے نبیوں کے بعد نبی، حجتوں کے بعد حجت، اوصیاء کے بعد اوصیاء بھیجے، تم نے قدر نہیں کی، بلکہ کسی کو شہید کر ڈالا، کسی کو جو ہے اسیر کیا. یقتلون النبیین بغیر حق، ایک ایک دن میں 500-500 انبیاء کے سرہائے مبارک کو جدا کیا لوگوں نے، اور ایک نبی کے مقابلے میں پوری پوری امت اور پورے پورے کنٹیننٹس، یعنی جزائر اور بر اعظم کھڑے ہو جاتے تھے اور اس کو جھٹلایا کرتے تھے، اس کا انکار کرتے تھے. لہذا تمام نبیوں کے مقابلے میں جھوٹ ہر طرف پھیلا ہوا تھا، برائی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے نبیوں کے بھیجنے کا سلسلہ منقطع نہیں کیا. اس کے بعد فرماتے یہاں تک کہ الا ان بعثا، یہاں تک کہ اللہ نے بھیجا محمد رسول اللہ. یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول بنا کے بھیجا. کس لیے؟ لِإنجاز عدتِ. اگر آپ اس کو شمار کریں تو ہر ایک گفتگو جو ہے اہل علم بیٹھے ہیں، اور آپ کے لیے بھی تحقیق کا ایک موضوع بن سکتی ہے. انجاز العدت، کیوں بھیجا؟ انجاز العدت، اپنے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنے کے لیے. سب سے پہلی دلیل ہمارے نبی کے آنے کی کیا ہے؟ اللہ نے جو وعدے کیے تھے اس کو پورا کرنے کے لیے حضور سرور کائنات کو نبی بنایا. وہ کیا وعدہ تھا؟ یہی وعدہ تھا کہ زمین و آسمان کو شرک اور کفر اور بدعت سے خالی کرنا ہے، زمین، دوئے زمین پر کسی مظلوم کو اکیلے نہیں چھوڑنا ہے، ہر طرف توحید، توہم پرستی، خرافات پرستی،
ظلم یا لڑائی جھگڑا، قتل، غارت، اختلاف، امراض، بلائیں جو انسانوں پہ آ رہی ہیں، یہ ساری چیزوں کو مٹا دینا ہے، وہ بھی کس کی قدم کے برکت سے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ. انجازاً لعدتہ، اور اللہ نے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آدم، یہ ابھی آغاز ہے، جو کچھ آپ کو بتایا جا رہا ہے آپ کی قوم و ملت کے لیے کافی ہے. اصلی میٹر، حقیقی کتاب، حقیقی شریعت اور صحیح معنوں میں میرا قانون اس وقت آئے گا جب میرا آخری نبی آئے گا. حضرت شیش سے بھی یہ وعدہ کیا، حضرت حود سے بھی یہ وعدہ کیا، حضرت ذوالکفل سے بھی یہی وعدہ کیا، حضرت عیسیٰ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی یہی وعدہ کیا، اور اسی وعدے کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا، یاتی من بعدی مبشرن اسمہ احمد، میرے بعد خوشخبری لینے والی عظیم شخصیت آئے گی جو تمہیں پیغام خوب دے گی، خوشخبری دے گی، نوید لا کے دے گی، اس کا نام احمد ہوگا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. لہذا پہلی دلیل انجازاً لعدتہ و اتمام نبوتہ، دوسری دلیل یہ ہے کہ اللہ نے سلسلہ نبوت کو کامل کرنا تھا، ختم کرنا تھا، لہذا اللہ نے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا. اسم رسول اللہ کا ایک لقب کیا ہے؟ خاتم النبیین. اسم خاتم کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ انگوٹھی کے. کیا معنی ہوتے ہیں؟ انگوٹھی کے. خاتم کو خاتم کیوں کہتے ہیں؟ اسم خاتم کی لفظ بنی ہے الختم سے. الختم کا مطلب ہوتا ہے تمام، دا اینڈ، ختم. کہتے ہیں السلام نامہ تمام. ہمارے ہاں آخری سلام علیکم، سلام علیکم ورحمۃ اللہ، یعنی بات ختم ہو گئی. تو اس کے بعد کیا کرتے ہیں پرانے زمانے، آج بھی ہے کہ جیسے ہی نامہ ختم ہوتا ہے فوراً وہاں کے اوپر سگنیچر کرتے ہیں. جیسے ہی خط ختم ہوتا ہے، کوئی گورنمنٹی آرڈر ہوتا ہے، تو بات ختم ہونے کے وہ مہر لگائی جاتی. عربی میں اس مہر کو خاتم بولتے ہیں. عربی میں وہ مہر جو سرکاری کاغذ کے آخر میں لگائی جاتی ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ خاتم. تو اب اگر رسول، اچھا اس زمانے میں مہر جو لگائی جاتی تھی انگوٹھی کے اندر نام لکھا جاتا، اس سے مہر لگائی جاتی تھی، لہذا انگوٹھی کو بھی خاتم کہا جانے لگا. الا خاتم کے معنی انگوٹھی کے نہیں ہیں، یعنی وہ چیز جس کے ذریعے سے مہر لگائی جائے. خاتم النبیین کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی پروردگار عالم کے لائحے میں، ایجنڈے میں حضور سرور کائنات کی حیثیت یہ ہے کہ جب تک نبوت کی فائل میں، نبوت کے ملف میں، نبوت کے ایجنڈے میں حضور سرور کائنات نہ آ جائیں، ساری نبوتیں باطل بھی ہیں، بیکار بھی ہیں. یعنی آپ اگر کسی سرکاری خط کو لے آئے، اس پہ سگنیچر نہ ہو، مہر نہ ہو، تو وہ فاقد حیثیت ہے. فرمایا کہ اپنے نبی کو خاتم النبیین بنایا ہے، یعنی 124,000 انبیاء کے آنے کا مقصد اس وقت تک حل نہیں ہوگا، اور ان کے آنے کی شرعی جواز نہیں ہوگی، قانونی صورت پیدا نہیں ہوگی، جب تک کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اسی لیے آپ کا لقب خاتم النبیین. ماخوذاً علی النبیین میثاقہ، وہ نبی جس کی نبوت اور آقائی کا عہد اللہ نے تمام انبیاء سے لیا تھا. مشہورتن سماتہ، ایسا نبی جو ہر زمانے میں امتوں کے درمیان مشہور تھا. ایسا نبی، صلوات پڑھیے محمد و آل محمد.
ایسا نبی جو ہر زمانے میں لوگوں کے درمیان، یہ سب شرح چاہیے اس کے لیے، میں جلدی جلدی گزر رہا ہوں، ہر امت میں ہر قوم میں رسول خدا کا تذکرہ موجود ہے، مشہورت ان سماتہو، آپ کی نشانیاں لوگوں کے درمیان مشہور تھی، کریم میلادہو، جس کی ولادت سبب بزرگواری تھی، جب حضور کی پیدائش ہوئی آپ دنیا میں تشریف لے آئے تو اس زمانے میں جو جوتش یا علم نجوم کے ماہر ہوتے تھے ان کو کہنا کہا جاتا تھا، ستیہ کاہن پورے دنیا عرب کا سب سے بڑا نجومی تھا، سب سے بڑا جوتشی تھا، ستیہ کاہن نے آسمان کے اوپر ایک ستارہ دیکھا کہ جو منشق ہو رہا تھا، اس نے اپنی قوم سے کہا لوگوں اب خیال بافی، اب توہم پرستی اور خرافات کا زمانہ ختم ہو گیا، اس لیے کہ میں نے مکہ کے آسمان پر ایسے ستارے کیا کہ نشانات دیکھ رہا ہوں جس کے آنے سے زمین و آسمان کو حقیقت کا رنگ ملے گا اور لوگ خرافات سے نکل جائیں گے. لہذا آپ کو فرمایا ماخوذن علی النبیین کریم میلادہ، آپ جب دنیا میں تشریف لے آئے تو آپ کی ولادت سبب کرامت تھی. دنیا میں جتنے بھی بادشاہ تھے، کوئی اپنی کرسی سے گر گیا، کسی کا محل گر گیا، کسی کے ہاتھ سے شراب کا پیالہ چھوٹ گیا، کسی کی طبیعت خراب ہو گئی، کہیں کے اوپر زلزلہ آیا، ساری دنیا کے ظالم اپنے اپنے منجمین کے ساتھ بیٹھے کہ کیا ہونے والا ہے، سب نے آنکھ بند کر کے کہا کہ اب کفر اور شیطان کی اطاعت بند ہونے والی ہے اور اللہ کی اطاعت کا زمانہ شروع ہونے والا ہے. وہ کیا ہے؟ ایسا نبی پیدا ہو گیا ہے اس دنیا میں جو خاتم النبیین ہے، سید المرسلین ہے، مظلوموں کی امید ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد حضرت امیر علیہ السلام فرماتے ہیں اس بعثت کا فائدہ کیا ہے؟ وَأَهْلُ الْأَرْضِ يَوْمَئِذٍ مِنَ الْمُتَفَرِّقَةِ، اس زمانے میں پوری دنیا میں کوئی ایک قانون واحد حاکم نہیں تھا، پوری زمین پر، پوری کرۂ ارض کے اوپر، پورے گلوبل کے اوپر لوگ الگ الگ گروہوں میں بٹے ہوئے تھے. نتیجتاً جب لوگ الگ الگ گروہوں میں بٹے ہوئے تھے تو ہر گروہ اپنے منمانی کے مطابق، اپنے فوائد کے مطابق ظلم کیا کرتا تھا، استبداد کیا کرتا تھا. جس ملک میں آپ رہتے ہیں، حضور کی بعثت کے زمانے کے بارے میں اگر آپ معلوم کریں تو اس ملک کے اندر انسان پہ ایسا ظلم ہوا تھا کہ انسانوں کو چار بنیادی ذاتوں میں تقسیم کیا تھا، علماء کے کا گروہ جس کو برہمن کہتے ہیں، اس کے بعد فوجیوں کا گروہ جن کو شتری کہتے ہیں، اس کے بعد تجار کی ذات جس کو ویش کہتے ہیں، اور خدمت گزار اور مزدور طبقہ، لیبرلزم کے افراد جو ہمیشہ پچھلے طبقے کے ہوتے ہیں، دبے ہوتے ہیں، کچلے ہوتے ہیں، اس کا نام رکھا شودر. اور ان انسانوں کا ظلم یہ تھا کہ وہ ان کہتے تھے کہ تمہاری جنت یہ ہے کہ تم ان بڑی ذاتوں کی خدمت کرو، تمہارا کمال یہ ہے کہ تم ان کے لیے ختم ہو جاؤ. اس کے بعد یہ بیچارے پورے فصل میں کھیتی کرتے تھے، اور جب کھیت پک جاتی تھی، بالیاں پک جاتی تھیں، کوپلیں سرخ ہو جاتی تھیں، پھلوں سے خوشبو آنے لگتی تھی، تو ساہوکار، زمیندار، برہمن، چھتری، تجار آتے تھے اور انہی سے ان پھلوں کو توڑواتے تھے اور پیٹیوں میں بند کر کے جانے لگتے تھے. تو جب اس مزدور کا بچہ کہتا تھا کہ بابا ایک عدد پھل ہمیں دے دیں، تو اس پھل کی جانب نظر اٹھانے کے لیے اس بچے کو سو سو کوڑے مارے جاتے تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں بعثت کیا ہے؟ مہنتوں کے لیے، مہنتوں کے لیے، سادھوؤں کے لیے. یہ جو سومناتھ کا مندر ہے، اس قسم کے بہت سے مناظر تھے، عبادت گاہیں تھیں، ان کو یہ اختیار تھا. انہوں نے اپنے ہر شہر میں، ہر گاؤں میں اپنا نمائندہ رکھا ہوا تھا. وہ کیا کرتا تھا؟ گاؤں کا جو سب سے اچھا پھلدار پیڑ ہوتا تھا، وہ معبد کے نام، معبد یعنی عبادت خانے، عبادت خانے کے نام ہوتا تھا.
گاؤں کی جو سب سے اچھی زمین ہوتی تھی وہ معبد کے نام، گاؤں میں جو سب سے اچھی فصل ہوتی تھی اس کا سب سے اچھا حصہ معبد کے نام، گاؤں کی جو سب سے خوبصورت لڑکی ہوتی تھی اس کو ہجلے اور اسی سے اٹھا لیا کرتے تھے۔ یعنی ایک جوان لڑکے لڑکی عقد کرنے بیٹھے ہوئے ہیں، ساہوکار آیا، اس نے کہا نہیں یہ مندر کی یا عبادت خانے کی پراپرٹی، اس کو اٹھا لیا کرتے تھے اور اس کو بھیجتے تھے پجاریوں کی اور خدمت اور بظاہر خداؤں کے خادموں کے خدمت کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ظلم تو یہ تھا کہ ان کو، ہر انسان کی ایک ہوتی ہے کہ جب انسان مظلوم ہوتا ہے تو کہیں رونے کے لیے ایک جگہ ڈھونڈتا ہے اپنے دل کو خالی کرنے کے لیے۔ ظاہر سی بات ہے جب انسان پریشان ہوتا ہے، مشکلات میں گرفتار ہوتا ہے، خدا یاد آتا ہے۔ ان کو اجازت نہیں تھی کہ مندروں میں جائیں، عبادت خانوں میں جائیں۔ منو اسمرتی میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی شودر اتفاق سے کسی مندر سے گزرتا ہو، یہ پوری دنیا کا حال تھا، میں آپ کے ملک کا بتا رہا ہوں، اگر کوئی شودر، کوئی کمزور مزدور آدمی کسی عبادت خانے سے گزرتا ہو اتفاق سے اور اس کے کان میں مقدس شعر یعنی اشلوک کا کوئی ایک لفظ واقعہ پڑ جاتا تھا تو اس کو توبہ کرنی ہوتی تھی۔ میں سوچتا تھا کہ توبہ، ایک استغفر اللہ ربی، بات تو ہماری والی توبہ۔ انہوں نے کہا اس کو توبہ کے ساتھ ساتھ اس کو پرائشچت کرنا ہوگا۔ پرائشچت یعنی ایسا سخت کام جس کے ذریعے سے انسان اپنے گناہ کا اندازہ ہو جائے۔ مثال کے طور پر تو اگر کسی نے ماہ مبارک رمضان میں روزہ چھوڑا تو توبہ یہ ہے کہ پالنے والے اب نہیں کروں گا، لیکن کفارہ یا پرائشچت کیا ہے کہ اگر حرام طریقے سے توڑا ہے تو 60 روزے پے در پے رکھنے ہیں، اور اگر عام حالت میں توڑا ہے تو ایک روزہ رکھنا ہے۔ تو یہ کفارہ ہے، اس کا پرائشچی تو کفارہ یہ تھا کہ اب وہ غلطی ہوئی اور میں اس قسم کی کوئی لفظی بات قبول نہیں کی جاتی، اس کو زمین پر لٹا کر رانگا اور سیسا پگھلا کر اس کے کان میں ڈالتے تھے کہ مقدس اشلوک تمہارے کان میں کیسے چلا گیا۔ یہ ہندوستان کا حال ہے۔ روم جو دنیا کی متمدن ترین حکومت تھی، اس کا حال یہ تھا کہ ابارشن عام تھا، بچوں کو سنا کے نمائندے روم کے اشراف بچوں کو دنیا میں آنے سے پہلے سخت جنین کر دیا کرتے تھے، اور ان بچوں کی انگلیوں سے، ہاتھ پیر سے آرائش اور زینت اور فیشن کے سامان بنائے جاتے تھے۔ عورتوں کو کوئی حق حاصل نہیں تھا، حتیٰ گھر کے اندر کیا پکے گا اس میں بھی اظہار نظر کرنے کا حق نہیں تھا۔ روم کے سنا میں یہ قانون تھا، روم کی سنا میں یہ قانون تھا کہ بچہ اگر پیدا ہو رہا ہے اور مشکل ہو رہی ہے تو چونکہ بچے کو پیدا ہونا ضروری ہے اور عورت کی کوئی ویلو نہیں ہے، لہذا وہاں کے طبیب کو، وہاں کے حکیم کو، وہاں کے فیلسوف کو یہ اجازت تھی کہ وہ اس کا شکم چیر کے بچے کو نکال لیتا تھا اور عورت ہاتھ پیر زمین پر مار مار کے مر جاتی تھی، کسی کو اس عورت پہ رحم نہیں آتا تھا۔ ایک ایک بادشاہ اور حاکم ہزار ہزار، دس دس ہزار کنیزیں الگ الگ گھروں سے اٹھوا کے اپنے پاس رکھتے تھے، اور ان عورتوں کو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ وہ یہاں کیوں لا کے رکھی گئیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ پوری عمر گزر جاتی تھی اور انہیں کبھی باراور نہیں ہونے پڑتا تھا، یا کبھی شوہر کے سامنے حاضر ہونے کا موقع نہیں ملتا تھا۔ یہ ایک ظلم تھا۔ دوسری طرف ہر طرف خرافات جمی ہوئی تھی کہ بھائی اگر اولاد نہیں ہو رہی ہے تو انسان کی قربانی کرو، بارش نہیں ہو رہی ہے تو انسان کی قربانی کرو، اگر عمارت کھڑی نہیں ہو رہی ہے تو انسان کی قربانی کرو۔ کون سا انسان مارا جاتا تھا؟ اشراف طبقے کا نہیں، وہ مزدور کے بچے اٹھا کے لائے جاتے تھے اور خداؤں اور منادر اور عبادت گاہوں میں خداؤں کے پیروں کے سامنے ان کی قربانی، شاید آپ سب سوئی نہیں، ان کی قربانی دی جاتی تھی۔ معذرت، جو بات آپ کو بتا رہا ہوں آپ کو کوئی نہیں بتائے گا، صلوات پڑھے محمد و آل محمد، لہذا اس کی قدر کیجئے میرے دوستو عزیزو۔ یہ دنیا کا حال تھا۔ حضرت امیر فرماتے ہیں
کہ والارض یومئذ من المتفرقہ، اس زمانے میں پوری دنیا میں ہر گاؤں میں ہر شہر میں لوگ الگ الگ دین اور الگ عقیدے کے تھے، ہر آدمی کا اپنا عقیدہ تھا، ہر آدمی کی اپنی ذہنیت تھی، اس کے تحت اس کو جتنا ظلم کرنا ہوتا تھا کرتا تھا، واہوا ان منتشرہ، اور پوری انسانیت ہوا اور ہوس اور خواہشات کا شکار تھی، اتخذوا الہہم ہوا، اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنا لیا تھا، اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنا لیا تھا، اور اس خدا کے لیے طرح طرح کے قانون تراشے جاتے تھے، عورت کا شوہر اگر مر گیا تو اس کو جینے کا حق نہیں ہے، اس کی جنت و معراج یہ ہے کہ شوہر کی چتا میں جل جائے، اگر عورت بیوہ ہو گئی ہے تو وہ ایک نجس موجود ہے، کسی شادی کے پروگرام میں نہیں جا سکتی، کسی افتتاح میں نہیں جا سکتی، کسی فصل کی شروعات میں جو ان کی عیدیں ہوتی تھیں اس میں شرکت نہیں کر سکتی تھی، عورت ایک ناسور بن کے رہ گئی تھی، اور یہ رات بھر تڑپتی رہتی تھی کہ کاش اس سے بھی تو پوچھے کہ اس کا درد کیا ہے۔ وترائق المتشتتہ، الگ الگ راستے، الگ الگ طریقے، کوئی چوہے کو پوج رہا ہے، کوئی بھیڑ بکری کو پوج رہا ہے، کوئی پتھر کو پوج رہا ہے، کوئی انسانی اعضاء و تناسل کو پوج رہا ہے، الگ الگ، اور ایسا احساس ہوتا ہے جیسے دنیا میں نور نام کی، ہدایت نام کی، شرافت نام کی کوئی روشنی نہیں ہے۔ فہدا، اب بین مشبہ اللہ بخلقہ، یا تو وہ لوگ تھے جو اللہ کو مخلوق جیسا مانتے تھے، اس کے ہاتھ پیر آنکھ کان ناک بناتے تھے، بین ملحد فی اسم، یا نام اللہ کا ہوتا تھا اور الگ الگ موجودات کو کہتے تھے یہ ہمارا خدا، بادل ہمارا خدا ہے، سورج ہمارا خدا ہے، پانی ہمارا خدا ہے، آگ ہماری خدا ہے، طاقت ہماری خدا ہے، بارش ہمارا خدا ہے، نام اللہ کا ہوتا تھا اور شرک کیا جاتا تھا اسم پروردگار کے اندر، مشیرن الی غیرہ، نام اللہ کا لیا جاتا تھا اشارہ غیر خدا کی طرف۔ لیکن حضور سرور کائنات کا کمال کیا ہے، ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد، فہداہم بہی من الضلالت، اللہ نے ایسے موجود کو بھیجا کہ اس نے سموچی انسانیت کو گمراہی سے نکال کر حیات اور زندگی کے راستے پہ لا کھڑا کیا، ایسے نبی پہ لاکھوں درود و سلام ہو۔ فہداہم بہی من الضلالت، ان کی ہدایت کیا، ان کو نکالا کاہے سے، گمراہی سے، وانقذہم بمکانہ من الجہالت، اور ان کو جہالت سے نکالا، ان کو جہالت سے نکالا، وقت نہیں ہے میرے پاس، ولہ آپ دیکھیں جہالتوں کی حد کیا ہوتی ہے، کہ اگر کوئی انسان بطور مثال بعض حلقوں میں اگر کوئی مرد یا عورت مثلا نجس ہو جاتا تھا یا مجرم ہو جاتا تھا تو اس کو سزائے موت دیتے تھے کہ تم نے عبادت خانے میں ایسے کیوں کیا، مثلا اگر ایک انسان مندر میں یا معبد میں عبادت خانے میں بیٹھا ہوا ہے، آنکھ لگ گئی اور نجس ہو گیا، یا خدا نخواستہ مثلا ریح اور ریحہ خارج ہو گئی، تو یا مثلا قے کر دیا اس نے، تو اس کو سزائے موت دیتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہتے تھے کہ تم نے توہین کی ہے، انقذہم من الجہالت، ان سب کو حضور سرور کائنات نے جہالت سے باہر نکالا۔ ثم اختار سبحانہ لمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب حضور اپنا کام کر چکے تو اللہ تعالیٰ نے حضور سرور کائنات کو اپنے دار کرامت میں عزت و شان و شوکت و بزرگی و آقائی و سیادت کے ساتھ بلا لیا۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد وآلہ۔ ایک اور صلوات پڑھ دے محمد وآلہ۔ دوسری جگہ حضرت امیر علیہ الصلوۃ والسلام رسول خدا کو ان ناموں سے یاد کرتے ہیں، اللہم صل علی محمد و آل محمد، فرماتے ہیں صلوات کا و نوامی برکات کا، پالنے والے تیری سب سے اچھی عنایت،
صلوات عنایت، جس طرح آپ اپنے بچے سے عنایت کرتے ہیں، بھائی آج یہ عیدی لے لو، آج یہ کپڑا پہن لو، یہی صلوات، صلات یہی ہے کہ آپ کی طرف سے جو ہدیہ آپ کے عزیز کو پہنچتا ہے اسے صلات بولتے ہیں، اور اسی کے معنی صلوات کے. اللہ کی جانب سے جو سب سے اچھا ہدیہ و تحفہ ہے اس کو حضور پر نازل فرما، صلوات کا و نوامی برکات کا، اور اپنی برکتوں کے اندر جو سلیکٹڈ برکت ہے، منتخب برکت ہے، وہ نہ. مثال کے طور پر ساری انسانوں کی اولاد دنیا میں منتشر ہوئی ہے، لیکن رسول اللہ کو جو اللہ نے اولاد دی، اس اولاد کا کیا کہنا، کوئی حسن ہے، کوئی حسین ہے، کوئی باقر ہے، کوئی جعفر ہے، کوئی صادق ہے، کوئی مہدی ہے، صلوات اللہ و سلام علیہ مجمعین. علی محمد عبدک و رسولک، کس پہ نازل فرما؟ اس ہستی پر جس کا نام محمد ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عبدک، جو تیرا بندہ ہے، اس نے تیرے علاوہ کسی اور کی بندگی اور بردگی نہیں کی. یہ امتیاز ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ اس کے علاوہ کسی کے سامنے حضور سرور کائنات نہیں جھکے. بعض روایتوں میں ہے کہ حضور سرور کائنات مکے کے بچوں کے ساتھ ایک گلی سے گزر رہے تھے، تو چند بچے آپ کے آگے تھے، آپ نے ان بچوں کو روکا. ان بچوں نے کہا کہ کیوں روکا آپ نے؟ فرمایا انا محمد وقدمنی ربی فلا ينبغي لكم ان تقدموا علی. ابھی 5 یا 6 سال کا سن ہے، بولے میں محمد ہوں، اللہ نے مجھے تمام خلق کے آگے رکھا ہے، لہذا تم مکے والوں کے لیے درست نہیں ہے کہ مجھ سے آگے چلو. اپنے خدا کے علاوہ کسی کی بندگی نہیں کی. ورسولک الخاتم، اور تیرا وہ فرستادہ کہ جو آخری فرستادہ ہے. الخاتم لبا سبق، 1,24,000 انبیاء کے سلسلے کو جس نے کمال تک پہنچایا، اس پہ درود و سلام. الفاتح لمن غلق، اور جو راستے بند ہو چکے تھے اس کو اس نبی نے کھولا تھا. ایک مثال میں دوں، راستے بند ہو چکے تھے اس زمانے میں، ہر طرف زنا عام تھا، حرام عام تھا، حتیٰ راجاؤں اور حاکموں کی شادی ہوتی، چھتری وواہ کہتے ہیں، شادی ہوتی تھی، کسی بھی لڑکی پہ ہاتھ رکھ دیا اور انہوں نے کہا اگنی کو میں نے ساکشی مانا ہے، پانی کو میں نے گواہ مانا ہے، اس درخت کو میں نے گواہ مانا ہے، یہ لڑکی میری بیوی ہے. چاہے کسی کی بیوی ہو یا نہ ہو، کسی کی عقد اٹھا لاتے تھے. اسے عربوں کے درمیان کیا ہوتا تھا، سکے اچھالتے تھے اور کہتے تھے یہ سکہ مثلا فلاں آدمی کی بیٹی کے لیے، اڑاتے تھے، فلاں آدمی کا سکہ جا کے نشانے پہ گرتا تھا، اس کے گھر جا کہتے تھے میں آج کھیل میں جیت گیا ہوں، تمہاری لڑکی میری گھر جائے گی. یا قربانی گوشت کیا کرتے تھے، نشانہ لیتے، جانور کو باندھ دیتے تھے اور اس کے بعد ہر آدمی نشانہ لگاتا تھا. ایک آدمی کہتا تھا اس کی کس سے نشانہ لیتا، دوسرا کہتا تھا اس کا سر میرا ہے، تیر سے نشانہ لیتا تھا، تیسرا کہتا تھا کہ اس کے بازو میرے ہیں، اگلی 10 میری ہے، تیر سے. جانور تڑپ تڑپ کے مرتا تھا، اور جو جہاں نشانہ لگاتا زندہ اس جانور کے حصے کو الگ کرتا تھا اور لے جاتا تھا، اور درحالے کی روایتوں میں ہے، کتابوں میں، درحالے کے اس جانور کے دل دھڑکتے رہتے تھے اور اس کی زبان باہر ہوتی تھی، وہ چیختا رہتا تھا، یہ درندے، یہ وحشی اس کی ایک ایک ٹکڑے کو اٹھا کے لے جاتے تھے. اور حضور سرور کائنات نے فرمایا تھا اگر میرا آنا نہ ہوتا تو تم پہ عذاب نازل ہوتا. آج جو چین پہ عذاب نازل ہوا اسی وجہ سے ہوا ہے، یہ اتنی غلیظ اور نامعقول قوم ہے. میں مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا، وہ قوم کہ زندہ موجود کو صرف 2 سیکنڈ گرم پانی کے اندر ڈالتے ہیں، اس کے بعد پلیٹ میں رکھتے ہیں، وہ ہاتھ پیر مارتے رہتے ہیں، وہ چمچ سے کاٹ کاٹ کے اسے کھاتے رہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں اگر جانور پلیٹ میں حرکت نہ کرے، موومنٹ نہ کرے، جنبش نہ کرے تو کھانے کا مزہ
نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے کہ وَاتَّقُوا فِتْنَةَ الَّتِي لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. فتنے اور فساد اور اللہ کی خلقت پہ ظلم سے بچو, اس لیے کہ جب عذاب آتا ہے تو صرف ظالم پہ نہیں آتا ہے, ہر خشک و تر بہ جاتا ہے. یہ بیماری جو آئی ہے انہی عذابوں میں سے ایک عذاب ہے. وہ ظلم کرتے رہے, ہم خاموش رہے. وہ ظلم حتیٰ کہ آمار یہ ہے کہ سالانہ 60,000 بچوں کو ماؤں کے پیٹ سے نکال کر ان کو سر کاٹ کر ریسٹورینوں میں ان کے لیے چکن چلیز وغیرہ بنائی جاتی تھی. ہالینڈ سے کئی ٹرک پکڑے گئے, سب چین جاتے تھے. اب تو یورپ کے علاقوں میں شیطان پرستوں نے کھانا شروع کیا تھا. بعد میں ایک نئی رسم شروع ہوئی, زندہ بچوں کو کاٹ کر, جس طرح جانور کو پلیٹ میں ہاتھ پیر مارتے ہوئے جانوروں کو کھاتے, زندہ بچوں کو کھاتے تھے. اب بتائیے عذاب الہی نازل ہو نہ تو کیا ہو. جب عذاب الہی نازل ہوتا ہے تو ہر خشک و تر اس میں بہ جاتا ہے, تباہ ہو جاتا ہے, برباد ہو جاتا ہے. ایک شخص آیا, اس نے مولا سے پوچھا, مولا اگر عذاب نازل ہوتا ہے ظالموں پہ اور مومنین تک وہ عذاب اگر پہنچتا ہے تو مولا کیا حکم ہے؟ فرمایا, ظالموں کے لیے عذاب ہوگا, مومنوں کے لیے ابتلاء و شہادت کا سبب بنے گا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد باو. ظالموں کے لیے وہ عذاب الہی ہے, لیکن مومن کے لیے امتحان ہے یا شہادت پروردگار ہے یا گناہوں کا کفارہ ہے. اس لیے کہ ہم ناکردہ گناہ میں گرفتار ہیں, خداوند عالم اسی روز کی برکت سے اس قسم کے نجس بیماریوں کے پیدا کرنے والوں پہ خدا لعنت فرمائے اور بطور عمد اس کو انسانوں میں پھیلانے والوں پہ خدا لعنت نازل فرمائے, اور تمام امن پسند انسانوں پر بعثت رسول خدا کی برکت اور شرافت سے رحم نازل فرما اور اس مہلک بیماری کو دور فرما. ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. بات بہت ہے میرے دوستوں, حضرت امیر علیہ الصلوۃ والسلام حضور کو کن ناموں سے؟ الفاتح لمن غلق. جو راستہ بند ہو گیا تھا حضور نے ان راستوں کو کھولا. اس زمانے میں زنا عام تھی, پتہ نہیں چلتا تھا کون کس کا بیٹا ہے. اب جب بیٹا نہیں معلوم تو میراث کی بھی تقسیم ممکن ہے, رشتوں کی بھی تقسیم ممکن ہے. حضور سرور کائنات نے اس بند راستے کو زندہ کیا. الفاتح لمن غلق, جو دروازے بند کر دیے گئے تھے وہ حضور سرور کائنات نے. اسی لیے دیکھیے جب حضرت محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبہ پڑھا, ہم سمجھتے نہیں, فرماتے وکان فضل اللہ علی الانام ان اغناہم بالحلال عن الحرام. خدا کا یہ احسان ہے نیک انسانوں پر کہ انہیں ہمیشہ حلال طریقے کے ذریعے سے حرام چیزوں سے دور رکھا ہے. یہ وہی راستہ ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. میری آواز دور دور تک جائے گی, لہذا میں ایک بات کہوں میرے دوستوں, اگر آل امیہ سب مل کے یہ فیصلہ کریں کہ امیر معاویہ کو ولد الحلال ثابت کیا جائے اور تمام دنیا کی دولت خرچ کر دی جائے اور تمام لوگ صبح شام استغفار کرتے رہیں, کیا امیر معاویہ ایک نارمل انسان جیسے طیب الولادت پا سکتے ہیں؟ جو راستہ بند ہو گیا اب وہ کھلنے والا نہیں ہے. حضور سرور کائنات انہی بند راستوں کو کھولنے کے لیے آئے تھے. آپ فرماتے تھے, دیکھو عزیزو ایک سوال ہمارے آپ کے زبان کے, اگر ایک کوئی عیسائی ہے مسلمان ہوتا ہے, یہودی ہے مسلمان ہوتا ہے, یا کسی اور فرقے سے تعلق رکھتا ہے مسلمان ہوتا ہے, تو پھر ہمارے حساب سے اس کا نکاح ہوا نہیں تو وہ کیسے پاک ہے؟ حضور نے فرمایا کہ نہیں, الزام قاعدہ الزام کو جاری فرمایا, نکاح ہو کل قوم نکاح, ہر قوم کا نکاح اسلام کی نظر میں نکاح ہے. آپ اس پہ غور نہیں کر رہے ہیں کتنی بڑی بات ہے. ہر قوم کا نکاح ہے. یہ وہ راستے ہیں جسے رسول خدا نے کھولا ہے. الفاتح لمن غلق والمعلن الحق بالحق. وہ انسان تھے جنہوں نے حق کی آواز بلند کی حق راستے سے.
کبھی بھی وسیلہ ہدف کی توجیہ نہیں کرتا، کبھی بھی ہدف وسیلے کی توجیہ نہیں کرتا۔ مثال کے طور پر اگر آپ کا مقصد ہے مقداد صاحب کی مدد کرنے کی، تو آپ کے صاحب سو رہے میں نے دروازہ توڑ دیا، چونکہ قبلہ کو ایک بوٹل ٹھنڈا پانی دینا ہے، تو میں کہا آپ نے دروازہ توڑ دیا تھا، آپ کے صاحب پانی پلانے گیا تھا۔ کبھی بھی اچھے مقصد، اچھا مقصد غلط راستے کی توجیہ نہیں کرتا۔ حضور نے کیا فرمایا؟ المعلن بالحق، المعلن الحق بالحق، ہمیشہ حق کی آواز بلند کی لیکن حق اور صحیح راستے سے۔ یہ حضور سرور کائنات کی صفتیں ہیں۔ الدافع جیشات الاباطل، یہ تنہا مرد میدان ہے جس نے تمام خرافات کی فوجوں کو اپنی ایمان اور کردار کی طاقت سے رون ڈالا۔ وَالدَّامِقُ سَوْلَاتِ الْعَضَالِيلِ، اور جتنے دنیا میں گمراہ تھے ان کی شان و شوکت کو اس نے تباہ و برباد کر دیا، انہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں کیا۔ وہ لوگ جو عبادت خانوں میں بڑے بڑے پجاری تھے اور ان کو شرافت سے یاد کیا جاتا تھا بعد رسول خدا، وہ کپڑے سے منہ ڈھانپ کے شہروں میں پھرتے تھے کہ کوئی دیکھ نہ لے، کوئی پتھر نہ مارے، کوئی برا بھلا نہ کہے۔ یہ ہے محمد مصطفیٰ، کہ انہوں نے بلال جیسے کچلے ہوئے لوگوں کو، بلال جیسے پچھڑے ہوئے لوگوں کو مؤذن بنا دیا، اور مالک بن سراقہ جیسے لوگ جو پجاری بھی تھے، حاکم بھی تھے، اور لوگوں سے ڈبل اور ٹبل ہمیشہ پیسے وصول کرتے تھے، اور ان کو اختیار تھا کسی گھر میں کسی کی ناموس پر، کسی کے جیب پر، کسی کے مال پر ہاتھ صاف کر دے، حضور نے انہیں منہ دکھانے کے قابل نہ چھوڑا۔ یہ ہے کمال رسول خدا، کہ مظلوم کو حضور نے دنیا کے اندر کردار بنا کے پیش کیا، اور ظالم کو ساری دنیا میں ذلیل فرما دیا۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ قائماً بأمرک مستوفذاً فی مرضاتک، ان کی ایک ہی روش تھی کہ حکم خدا پر عمل ہونا چاہیے، زندگی رہے یا جائے، فائدہ ہو نقصان ہو، حکم خدا زندہ رہنا چاہیے۔ اور عزیزوں، بعینہ حضور سرور کائنات نے جس کی تربیت کی، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، جس کی تربیت کی، فرماتے ہیں کن تو اتبعہ کا اتباع الفصیل اثر امہ، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرماتے ہیں مولا علی فرماتے ہیں، میں رسول خدا کی پیروی کرتا تھا اس طریقے سے کہ جیسے اونٹنی کا چھوٹا بچہ اپنی ماں کے پیچھے پیچھے پھرتا ہے، جہاں رکے رک گیا، جہاں بیٹھے بیٹھ گیا، جہاں کے اوپر ٹھہرے ٹھہر گیا، وہ بولے تو میں بولا، انہوں نے کچھ کھایا تو میں نے کھایا، انہوں نے کوئی بات کہی تو میں نے اس بات کو سنا۔ فرماتے ہیں ہر روز مجھے دستور دیتے تھے ایک نئے باب و دروازے کے اخلاق پہ عمل کرنے کے لیے۔ عزیزوں، کہتے ہیں قائماً بأمرہ، ان کی زندگی کا مقصد یہ تھا کہ حکم خدا پہ عمل ہو، باقی کسی نفع و نقصان کو نظر میں نہیں رکھا۔ یہ اس چیپٹر کی آخری بات ہے، اور معراج کے سلسلے دو تین منٹ آپ کا وقت لوں گا۔ حضرت امیر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اتنا بڑا چیلنج آیا تھا کہ اگر پوری دنیا کو سامنے رکھا جائے تو ہر آدمی کہتا کہ آپ کو اس چیلنج کو قبول کر لینا چاہیے تھا۔ جب خلیفہ دوم فوت ہو گئے، انہوں نے فوت ہونے سے پہلے چھ آدمیوں کو ایک ٹیم معین کی کہ یہ چھ آدمی میں سے جس پہ اتفاق کر لیں وہی بات کا حاکم ہے، وہی بات کا خلیفہ ہے۔ اور اس کے بعد اب ظاہر سی بات ہے اس میں رسہ کشی تھی، کوئی کسی طرف کوئی کسی طرف، لیکن جب وہاں بیٹھے تو حضرت امیر نے تقریباً ایک گھنٹے کی تقریر کیا۔ حضرت امیر کی ایک گھنٹے کی تقریر یہی تھی کہ ثابت کیا کہ تم میں تو کوئی ایسا ہے کہ اسلام کے کسی موقع پر کام آیا ہو۔ سب نے اعتراف کیا، علی آپ، علی آپ، اول مسلم آپ ہیں،
آپ کی تلوار سے اسلام پھیلا، آپ کی مجاہدت سے رسول کی جان بچی، آپ قرآن کے عالم ہیں، آپ حلال کے عالم ہیں، آپ حرام کے عالم ہیں، آپ اخلاق کے عالم ہیں، آپ قاضی ہیں، آپ عالم ہیں، آپ سب سے بڑے عابد ہیں، آپ سب سے بڑے زاہد ہیں، سب نے ہاں ہاں کہہ کے بات، وہ جو سازش رچ کے آئے تھے وہ لوگ کہ کسی اور کو ہم بنا دیں گے، وہ نہیں ہو سکی، تو اب سامنے بیٹھے۔ تو چونکہ جس کو اختیار دیا تھا چننے کا اس کا نام تھا عبد الرحمن ابن عوف، وہ عثمان ابن عفان کے بہنوئی تھے، برادر نسبتی تھے۔ انہوں نے ایک سوال رکھا، غور کیجئے، جا کے گھر میں یہی نہیں، سوچئے گا، جا کے سوچئے گا کتنی بڑی بات ہے۔ مثال کے طور پر ابھی دیکھیں نا، ہم جان بچانے کے لیے کتنے جتن کر رہے ہیں کہ صاحب جان بچانا مصلحت ہے، بعد میں سب ہوتا رہے گا۔ ہم نے تمام ضروریات کو چھوڑ دیا اس لیے کہ بھائی جان بچانا ضروری، جو فائدہ بڑا ہوتا ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے فوائد کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے یا نقصانات کو نظر انداز کر دیا۔ یہ قانون ہے دنیا کا، ہر آدمی چاہتا ہے کہ فائدے کو نزدیک کرے اور اپنے نقصان کو اپنے سے دور کرے۔ حضرت امیر علیہ السلام کے سامنے یہ چیلنج رکھا گیا، اے علی، آپ کو ہم خلیفہ بنا دیں گے۔ بھائی مولا علی علیہ السلام کی سب سے بڑی ذمہ داری کیا تھی؟ کہ حکومت اسلامی کو لے لے تاکہ دنیا سے تمام گمراہیوں کو دور کر دیں، اور اگر حکومت مل جاتی تو کربلا بھی وجود میں نہیں آتی، حکومت مل جاتی تو بعد کے واقعات بھی کوئی ایسا مسئلہ پیش نہ آتا، حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام اور دنیا کے تمام موجودات کو فائدہ ہی فائدہ ہوتا، اور اہل بیت کے گھروں میں صف ماتم نہ بچھی ہوتی۔ حضرت امیر کا، علی آپ کو ہم خلیفہ بنائیں گے لیکن ایک شرط ہے، کیا کہا مولا علی نے رسول اللہ کی صفت، القائمم بے امر، رسول خدا کی زندگی میں ایک ہی چیز مہم تھی کہ حکم خدا پہ عمل ہونا چاہیے، باقی نقصان ہو فائدہ ہو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یہ ایمان و کردار ہم نے کسی اور میں نہیں دیکھا جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے اندر۔ حضرت امیر علیہ الصلاۃ والسلام کہ آپ کو ہم خلیفہ بنا دیں گے، تو اب ہم میں سے کوئی بھی ہوتا آدمی کہتا بھائی اتنی بڑی بات ہاتھ آ رہی ہے، تو سبحان اللہ، تو آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، پھر انہوں نے کہا ایک شرط، ایک شرط ہے، کیا؟ شیخین کی روش پہ عمل کرنا ہوگا، یعنی جیسے خلیفہ اول ابی بکر، خلیفہ دوم عثمان عمر بن خطاب نے حکومت کی ہے علیہما ما علیہ، ویسے ہی آپ کو حکومت کرنی ہوگی۔ کیا مطلب ہوا؟ اس شرط کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن اور رسول خدا تو ٹھیک ہے قانون الہی ہے، لیکن ہم آپ کو خلافت اس شرط پہ دیں گے کہ اس قانون الہی پہ آپ پابند رہیے نہ رہیے، لیکن اس غیر الہی سسٹم کو خدا کی شریعت کا حصہ مانیے، خدا کی شریعت کا حصہ مانیے، اور ان کی شریعت اور ان کے بتائے ہوئے راستے، یعنی کیا، جو کچھ انہوں نے کیا اس کو آپ کرتے رہیے، آپ بسم اللہ خلافت لے لیجیے۔ آپ سمجھے، آپ نے سمجھا، ان کو علی کو خلافت دینے میں کوئی اعتراض نہیں تھا، ان کو خوف اس بات کا تھا کہ کہیں علی خلیفہ ہو جائے وہ کام کرنے لگے جو رسول خدا کر رہے تھے، لہذا علی سے کہا وہ کام کیجئے گا جو یہ لوگ کر رہے تھے۔ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے، فرمایا آملو بکتاب اللہ، یقیناً اللہ کی کتاب کے سائے میں عمل کروں گا، وَآمَلُ بِسُنَّتِ رَسُولِ اللَّهِ، اور رسول خدا کی سنت پہ عمل کروں گا، وَآمَلُ بِرَعِي، اور میں چونکہ عالم الناس ہوں لہذا اپنے نظریے پر، چونکہ میری نظر، میرا قول، میرا حکم حکم خدا اور رسول، لہذا میں اپنی نظر پہ عمل کروں گا، لیکن شیخین کی سلک سیرت پہ ہرگز عمل نہیں کروں گا۔ عزیزوں، عثمان سے پوچھا، انہوں نے کہا جی جی، اور عثمان کی بیعت ہو گئی، علی علیہ السلام خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ یہ سوال جواب آپ خود تلاش کیجئے، بھئی اگر کہہ دیتے کہ ٹھیک ہے میں عمل کروں گا، بعد میں کفارہ دے دیتے، توبہ کا کہتے کہ بھئی ایک ایسا وعدہ تھا کہ جس میں ہزاروں برائیاں تھی، پالنے والے میں ہزار بندے آزاد کرتا ہوں،
کوئی بھی قربانی دے دیتے، کچھ بھی توبہ کر لیتے یا کچھ بھی ایسا مسئلہ کر لیتے، لیکن مولا علی نے کیا کیا؟ انکار کر دیا. اس انکار کی قیمت آپ سمجھتے ہیں؟ کربلا ہے. اس انکار کی قیمت آپ سمجھتے ہیں؟ آپ کے بعد آنے والی 11 امامتوں کی نسل میں قتل، زندان، زہر، فقر، فاقہ، حملہ، لاکھوں کروڑوں اربوں مومنین کے خون سے ہولیاں کھیلی جائیں گی، بغداد میں محل بنایا جائے گا، اور آج تک پوری دنیا میں استحصال. اس انکار کی قیمت یہ ہے. اگر ہم سب آ کے آئیں مولا علی، ہمارا آپ سے سوال ہے کہ آپ نے کیوں نہیں اس شرط کو مان لیا اور خلافت کو قبول کر لیتے تو ہم ان تمام پریشانیوں سے بچ جاتے، تو علی کا کیا جواب ہو دیں گے؟ علی علیہ السلام جواب یہ دیں گے کہ میں جس شے کو حکم و شریعت سمجھتا ہوں وہ رسول خدا کی سنت ہے. میں علی ابن ابی طالب ہوں، میں سنت رسول کو ضائع نہیں کر سکتا ولو میرے بچوں کے وجود کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں. میں کبھی مصلحت کے اوپر اپنے دین کو قربان نہیں کر سکتا. یہ فرق ہے علی ابن ابی طالب اور 1,24,000 افراد میں کہ جیسے رسول کی اتباع علی نے کیا، نہ کسی ولی نے کیا، نہ کسی شخص نے کیا. یہ علی ابن ابی طالب ہے جنہوں نے رسول سے یہ سیکھا ہے قائمم بقسطے، کہ دین خدا پہ عمل ہونا چاہیے، باقی نقصان ہو یا فائدہ ہو. کسی نے کہا علی آپ کو گھبراہٹ نہیں ہوتی؟ فرمایا لا اخاف لومت لائمن، میں ملامت کرنے والوں سے نہیں ڈرتا، اگر میرا خدا راضی ہے تو پھر مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد بس عزیز. قائمم بامر رسول خدا، امر پروردگار پہ عمل کرتے تھے. مولا علی نے بھی عمل کر کے بتا دیا، اور اگر آج ایسا کر لیتے تو ایسی صورت میں مولا کی عدالت بھی ختم ہو جاتی، اماموں کی عصمت بھی ختم ہو جاتی کہ صاحب ایک جہاں انہوں نے سمجھوتا کر لیا اس بات کے اوپر کہ غلط راستے کو صحیح کیا جا سکتا ہے. لیکن مولا نے یہ بتا دیا کہ حکومت لے لینا الگ ہے، شریعت کی ملکیت اور شریعت کا امام اور امام المتقین ہونا الگ ہے. انہی روشوں سے سمجھ میں آتا ہے حق کدھر ہے، باطل کدھر ہیں. مولا علی کے لقبوں میں آج کی زیارت مستحب ہے. مولا علی کی رجب کی 27ویں کو اس میں ایک جملہ ہے کہ فاروق الاکبر، علی علیہ السلام فاروق اعظم و اکبر ہیں. حق و باطل میں جہاں آپ کو یہ لگے کہ حق کدھر ہے باطل کدھر ہے، ادھر دیکھیے جہاں علی کھڑے ہیں. علی علیہ السلام نے خلافت کے اس موڑ پر، دو راہے پر رسول کی سیرت کو اپنا لیا، خلافت کو ٹھکرا دیا. یعنی چی؟ علی یہ بتانا چاہتے ہیں آج کے بعد سے تم اسے لاکھ خلافت کرو، یہ ضلالت ہے، گمراہی ہے، کثافت ہے، انسانیت کے لیے ملوکیت اور ظلم کا ثمر لے آئے گی. جس خلافت میں علی نہیں وہ خلافت نہیں ہے، اللہ کی طرف سے لعنت ہے. ایک درود پڑھ دے محمد وآل محمد. اور آج شب معراج بھی ہے، شب معراج بھی ہے. ویسے تو روایتیں بہت سی ہیں، لیکن خلاصہ روایت یہ ہے کہ دو بار حضور کو معراج جسمانی ہوئی. ایک بار حضور کو مسجد حرام سے، یعنی مکے کی مسجد سے، دوسری بار آپ کی معراج حضرت ام ہانی دختر ابو طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے گھر سے یہ معراج ہوئی ہے. وہ بات الگ ہے، امت نے گڑھ لیا کہ کس کے گھر سے، جبکہ نہ شادی ہوئی تھی، پیدا بھی نہیں ہوئی تھی جب یہ معراج ہوئی ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. اور اس معراج میں پروردگار عالم حضور سرور کائنات کو لو گیا، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی مسجد الاقصی. پاک و پاکیزہ وہ ذات ہے جو اپنے بندے کو رات و رات مسجد حرام سے لے گئی مسجد اقصی تک. مسجد اقصی میں 1,24,000 انبیاء جمع کیے گئے. اس کے بعد حضور سرور کائنات نے نماز اقامہ کی. آپ یہ سوچتے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ جبرائیل کسی کو آگے بڑھائے، لیکن جبرائیل نے حضور کا بازو پکڑا اور فرمایا یا رسول اللہ آگے بڑھیے. کیوں ہے جبرائیل؟ میرے آبا و اجداد موجود ہیں. فرمایا معاملہ نبوت میں کوئی باپ اور کوئی بیٹا نہیں ہوتا ہے، آپ اگر گواہی دیں گے تو ان کی نبوت ثابت ہوگی.
لہذا آپ اگر امامت کریں گے تو یہ ان کا شرف ہے کہ آپ کی امامت میں یہ نماز پڑھیں. اور آپ وہاں سے نماز پڑھانے کے بعد آسمان کو روانہ ہوئے, چوتھے آسمان پر, پانچویں آسمان پہ. کہتے ہیں ایک آسمان پہ پہنچا میں, میں نے دیکھا کہ ایک فرشتہ ہے کہ جس کے کروڑوں ہزاروں ستر ہزار ہاتھ, اور روایات مختلف ہیں, ہزاروں ہاتھ ہیں, ان ہزاروں ہاتھوں کے اندر ہزاروں انگلیاں ہیں, اور ان ہزاروں انگلیوں کے اندر ہزاروں پور ہیں, اور اس کے علاوہ ستر ہزار فرشتے اس کے اختیار میں ہیں جو بھی اس جیسے ہیں, وہ جلدی جلدی حساب کر رہے ہیں. حضور سرور کائنات نے جبرائیل سے کہا یہ کیا کر رہا ہے؟ آپ نے کہا یا رسول اللہ, جب سے عالم خلق ہوا ہے اس کا کام یہی ہے. آپ اس سے پوچھئے آپ کو اللہ نے ایسا مقام عنایت کیا ہے, یہ کسی کا جواب نہیں دے گا لیکن آپ کا جواب ضرور دے گا. حضور نے سلام کیا, جیسے ہی آپ نے سلام کیا فرشتے نے انگلیاں روک لی, آواز دی یا رسول اللہ میرا بھی سلام آپ کی جانب. آپ نے کہا کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا اے رسول اللہ, دنیا میں جتنی قیامت تک جتنے بھی بارش کے قطرے آسمان سے گریں گے ان تمام قطروں کا میرے پاس حساب ہے, کہاں گرا, کیسے گرا, کہاں گیا, سمندر میں گیا, صدف میں گیا, خشکی میں آیا, تری میں آیا, پہاڑ کی چوٹیوں پہ آیا, پھول میں گرا, شبنم بنا, زہر حلاحل بنا, سب کا حساب میرے پاس ہے. اور جتنے بھی پتے ہیں درختوں میں ان سب کے کھڑکنے اور ان کی تسبیح کا حساب میں رکھتا ہوں, اور تمام انسانوں کی سانسوں کا, ایک ایک سانس نفس نفس کا حساب, اور ان کے سینے میں دھڑکتے ہوئے دلوں کی دھڑکن کا میں حساب رکھتا ہوں. اس کے بعد پیغمبر نے کہا اے ملک یہ بتا, کبھی ایسا ہوا کہ تو حساب کرنے سے عاجز ہو گیا ہو؟ بس میں نے مجلس تمام کی چونکہ قبلہ معراج پڑھ چکے ہیں. اے ملک کبھی تجھے عاجزی ہوئی حساب کرنے سے؟ کہتا ہاں یا رسول اللہ, دو بار میں عاجز ہو جاتا ہوں. پہلی بار یہ ہے کہ دونوں بیان کرنا چاہیے تاکہ معاشرے میں توازن برقرار رہے. پہلی بار یہ میں عاجز جو ہو جاتا ہوں جب کسی نماز جماعت میں دس آدمی سے زیادہ ہو جاتے ہیں تو پھر میں اس جماعت کا حساب نہیں کر پاتا. اسی لیے کہتے ہیں کہ جماعت کی نماز ہزاروں رکعت فرادہ نماز سے بہتر ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد باور. اس کے بعد فرمایا کہ کبھی ایسا ہوا کہ تو ہمیشہ عاجز ہو جائے جس کو شمار نہ کر سکے؟ کہتا ہاں رسول اللہ, میں ہر چیز کا حساب رکھتا ہوں لیکن ایک جگہ جا کر میں حساب نہیں کر پاتا, ناتوان ہو جاتا ہوں. آپ نے فرمایا وہ کب ہے؟ فرمایا من صلی علیک و آلک, جو آپ پر اور آپ کی اولاد پر صلوات بھیجتے ہیں. جب وہ صلوات بھیجتے ہیں تو میں عاجز آ جاتا ہوں, میں حساب نہیں کر پاتا. بعض روایتوں میں یہ ہے کہ فرشتہ کہتا میں نے خدا سے عرض کیا کہ پالنے والے ان کا کیا ہوگا؟ فرمایا کہ چونکہ انہوں نے میرے حبیب اور ان کی آل پہ سلام کیا ہے, صلوات بھیجا ہے, لہٰذا اس کا حساب میں حساب کروں گا. یرزقکم بغیر حساب. اور عزیزو اسی شب معراج کی بات ہے کہ جس کو حضور نے بیان کیا کہ قیامت کے دن میزان ہلکا ہو جائے گا, ترازو ہلکا ہو جائے گا. ہمارے جیسے لوگ پریشان ہو جائیں گے, آپ اہل علم ہیں, اہل عبادت ہیں, ہمارے گنہگار جیسے لوگ پریشان ہو جائیں گے. اچانک چہرہ اقدس رسول خدا کو دیکھیں گے. اصول کافی کی روایت ہے حضور سرور کائنات ترازو کے قریب آئیں گے اور اپنے جیب میں ہاتھ ڈالیں گے اور کچھ نکالیں گے اور اس ترازو پہ رکھ دیں گے. جیسے ہی ترازو پہ رکھیں گے ہمارے اعمال کا پلڑا بھاری ہو جائے گا, ترازو کا وزن ہلکا ہو جائے گا اور حساب و کتاب بند ہو جائے گا اور یہ موجود جنت کی طرف روانہ ہو جائے گا. یہ پوچھے گا یا رسول اللہ آپ نے کیا رکھا جس کی وجہ سے میرا سبک اور ہلکا ترازو بھارا ہو گیا؟ فرمایا وہ صلوات جو تو نے میری آل پر بھیجا تھا. لہذا فرمایا ان الصلاۃ لعلی وعلی وعلی یسق
ثقل المیزان و یخفف الذنوب، میزان کو بھاری کرے گی اور گناہوں کو سبک اور ہلکا کر دے گی. اور آخری جملہ، جب یہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر ساتویں آسمان کے پاس پہنچے، عندہ سدرۃ المنتہی، تو اب جبرائیل مجسم حضور کے سامنے کھڑے ہو گئے. آواز آئی، جبرائیل ذرا آگے بڑھو. تفصیل تو بہت بیان کرنی چاہیے تھی معراج کی حقیقت کے سلسلے میں، عرفانی اور ادبی، لیکن بس ایک جملہ و زحمت تمام جشن ہے عزیزو. جبرائیل حضور کے سامنے مجسم راہ ہو، عندہ نزلت اخرى عندہ سدرۃ المنتہی، سدرۃ المنتہی کے پاس جبرائیل کو دیکھا. جبرائیل سے کہا، جبرائیل یہاں تک تم میرے ساتھ آئے، آؤ آگے بڑھو. جبرائیل کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اب یہاں سے میرا رینج ختم ہو گیا، میری حدود پوری ہو گئی، میں اس کے آگے نہیں جا سکتا. حضور نے اصرار کیا، تم سید ملائکہ ہو، تم روح الامین ہو، تم سید فرشتگان عالم ہو، آؤ میرے ساتھ چلو. جبرائیل سر جھکا کے کہتے ہیں کہ آقا، یہ وہ جگہ ہے، لو دنوت ان ملتا لہترختو، اگر میں ایک انگل بھی آگے بڑھ جاؤں تو میں جل کے راکھ ہو جاؤں گا. عزیزو، رسول آگے بڑھ گئے، جبرائیل کھڑے رہ گئے. معراج کا یہ منظر تھا، جب فرشتوں نے کہا تھا، پالنے والے، تو آدم کو خلیفہ بنا رہا ہے، ہم عبادت گزار ہیں، ہم اہل عبادت ہیں، اہل ذکر ہیں. خدا نے آواز دی، انی عالم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. سدرۃ المنتہی پہ لے جا کر تمام فرشتوں کو حاضر کر دیا. سید ملک رک گئے، سید الانبیاء آگے بڑھ گئے. عجب نہیں، پیغمبر نے پلٹ کے آواز دی، ہو فرشتوں، یہ محمد کا جواب ہے جو سوال تم نے آدم ابول بشر کے لیے کیا تھا، کہ بشر آگے ہے، ملک پیچھے ہے. ایک درود پڑھ دے. خدا بحق محمد، آل محمد، بذات اقدس رسول خدا، ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرما. خدایا بحق محمد و آل محمد، قلب مقدس رسول خدا کو ہم سے خوشنود و راضی فرما. خدا، شب معراج بھی ہے، شب بعثت بھی ہے، دونوں اعتبار سے شب قرآن ہے. چاہے بعثت ہو، چاہے معراج ہو، دونوں اعتبار سے شب قرآن ہے. خدا ہم سب کو قرآن پڑھنے، قرآن پہ عمل کرنے اور قرآن کی نورانیت سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عنایت فرما. خدایا بحق رسول خدا، بحق سید الاولین و آخرین، روایتوں میں ہے، یا کاشف الکرب ان وجہ الخلق، اے وہ جو پوری دنیا کے وجود سے پریشانیوں کو دور کرنے والی شخصیت ہے، وہ رسول خدا. یا کاشف الکرب ان وجہ الخلق اجمعین، خدا بحق کے نور اقدس رسول خدا، اس بیماری کو ہم سے دور فرما، پوری دنیا میں امن و امان کو قائم فرما. خدایا وہ تمام لوگ جو انسانوں کے جان و مال و آبرو و ایمان سے کھیل رہے ہیں، خدا ان پہ لعنت نازل فرما، اسی دنیا میں ذلیل و زبون فرما، اسلام دشمن طاقتوں کو ذلیل فرما. خدایا حرمہائے مقدس اور مطہر جو ہمیشہ ہمارے لیے شفا اور حیات کا باعث ہے، خدا ہمیں ان حرم سے نزدیک ہونے اور شفا پانے کی توفیق عنایت فرما. بحق محمد و آل محمد، جتنے لوگ بھی حاضر ہیں، ان سب کی زندگیوں میں خوشیاں لا. پڑھنے والے، آج عید کا دن ہے، آج عیدی بٹ رہی ہے، اور آج مرکز ہدایت سے عیدی بٹ رہی ہے. عیدی دینے والی خود بی بی زہرا سلام اللہ علیہا ہیں، عیدی بانٹنے والے مولا علی علیہ السلام ہیں، عیدی بانٹنے والے حسنین کریمین علیہ السلام ہیں. آج خانہ امام زمان سے عیدی بٹ رہی ہے. پالنے والے، ہماری بھی عیدی امام زمانہ کے ظہور میں تبدیل فرما. پالنے والے، ہماری عیدی ہمارے حیات طولانی کو قرار دے. خدا ہم حیات طولانی اس لیے نہیں مانگتے کہ ہمیں زندگی جینے کا شوق ہے. پالنے والے، شوق اس بات کا ہے کہ جب خانہ کعبہ کی چھت سے یہ اعلان ہو، جا الحق زہق الباطل ان الباطل کانا زہوقا، لوگوں مہدی کا ظہور آ گیا ہے، تو خدا ہم قبروں سے نہیں اٹھائے جائیں، بلکہ اسی زندگی میں اپنے گھروں سے اٹھ کے لبیک اپنا رسول اللہ کہیں. اور خدا ہماری حیات کو ظہور امام زمانہ سے متصل فرما دے. خدا ہمارے اعمال کو مقصد و اہداف قیام امام زمانہ سے متصل فرما دے. پالنے والے، ماہ مبارک شعبان نزدیک ہے،
پالنے والے اس بیماری کو دور فرما، تاکہ پوری دنیا کے مسلمان ماہ شعبان میں عبادتوں کو انجام دے سکیں، ماہ شعبان میں آنے والی عیدوں کا صحیح لطف اٹھا سکے، اور اپنے آقا اور مولا امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی پیدائش کا جشن منا سکیں۔ پالنے والے ماہ مبارک رمضان ہمارے قریب ہے، ایسا نہ ہو کہ یہ مہلک و موذی و لعنتی بیماری ہماری مسجدوں کو خالی کر دے، ہمارے روزے داروں کی صفوں کو کم رنگ کر دے۔ پالنے والے اس مہینے میں یعنی ماہ مبارک رمضان میں اس بیماری کا اثر دور فرما اور مسجدوں کو آباد فرما۔ خدا سال بھر آتے ہیں تو شب قدر آتی ہے جس میں ہماری قسمتیں لکھی جاتی ہیں، خدا اس شب قدر میں ہماری قسمت حیات طولانی اور متصل بظہور امام زمان مکتوب فرما۔ خدا ہماری آل اور اولاد میں دشمن آل محمد قرار مت دے، اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ بنا۔ جو میری چھٹی حس کہتی ہے عزیزوں وہ یہ ہے کہ یہ بیماری بیماری ہے، یقیناً اس سے بچنا چاہیے، لیکن اس کے آڑ میں جو دشمنوں نے اہداف بنائے ہیں وہ یہ ہیں کہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ عبادتیں ختم ہو جائیں، نمازوں کا سلسلہ رک جائے، عبادت گاہیں اور حرموں سے لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے۔ یہ اپنی جگہ محرم قریب آ رہا ہے، جس محرم کی وجہ سے دین زندہ ہے، اسلام زندہ ہے۔ آیت اللہ العظمیٰ وحید خراسانی کہتے ہیں، اگر محرم کی عزاداری میں ذرا سا کسی نے پھیر بدل کرنا چاہا تو وہ رسول خدا کی کمر توڑنے کے مرادف ہے۔ اگر عزاداری خطرے میں ہوئی تو اسلام کی کمر ٹوٹ جائے گی، توحید خانہ نشین ہو جائے گی، اور ان ظالموں کی سازش جیسے پتہ لگتا ہے کہ محرم تک آنے والی ہے۔ خدا ماہ محرم کو ظالموں کے شر سے محفوظ رکھ، اور خدا ہمارے دلوں میں جذبہ قربانی عنایت فرما، اور ہمیں پرچم حسین ابن علی کو سربلند رکھنے کی توفیق عنایت فرما۔ اس دنیا اس دنیا میں آل محمد کے سامنے ہمیں سربلند و سرفراز قرار دے۔ بحق محمد و آل محمد یہ آواز جہاں جہاں بھی جا رہی ہے، جتنے لوگ بھی بیٹھے ہیں، خدا ان سب کو شفائے عاجل و کامل عنایت فرما۔ خدایا بیماری کی روک تھام بیماری کے علاج سے افضل ہے۔ پالنے والے تیرے کلمات تامہ میں سے نام مقدس رسول خدا ہے، لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الخاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ یا رسول اللہ، یا سیدنا و مولانا، یا محمد ابن عبد اللہ، یا ابا القاسم، یا حجت اللہ علی خلقه، یا سیدنا وجہنا واستشفعنا وتوسلنا بکا الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا، یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں، دو چیزیں ہیں جو عذاب نازل ہونے سے امت کو بچاتی ہیں، ایک توبہ و استغفار، حد سے زیادہ اس مہینے میں توبہ و استغفار کیجئے، دوسرے ذات گرامی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب تک رسول خدا کی ذات ہمارے درمیان موجود ہے تب تک ہم پر عذاب نازل نہیں ہوگا۔ یا وجیہاً عند اللہ اشفع لنا عند اللہ، یا وجیہاً عند اللہ اشفع لنا عند اللہ۔ صلی علی محمد و آل محمد۔ آپ حضرات کو بہت بہت مبارک ہو یہ دونوں عیدیں، انشاءاللہ اللہ مستعان اس دن کے اعمال بھی انجام دیجئے، باصحت و سلامتی رہیے، اس سے زیادہ مسدع اوقات نہیں ہوں گا معذرتاً۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔